बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान करीम के शुरू में ही अल्लाह ताला ने यह बता दिया कि ये जो कुरान है ये एक ऐसी किताब है जिसमें बिल्कुल कोई शक का कोई गुंजाइश ही नहीं, लेकिन इसमें हदायत सिर्फ जो है वो मुत्तकी लोगों को मिलेगी। और मुत्तकी लोग वो हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं। तो गैब तो बहुत सी चीज़ें हैं, यानी इस कमरे में इस वक्त जो है वो बेशुमार जो हैं वो साउंड वेव्स भी गुज़र रही हैं, या जो जरासीम यहाँ हैं, वायरसेस जो हैं, ये हम जो है ना देख तो सकते नहीं और ऐसे महसूस भी नहीं कर सकते, लेकिन अगर डिवाइसेस जो राइट एडवाइस डिवाइसेस हैं उनके ज़रिए उनका पता लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर जो यौमनून बिल गैब है वो ऐसी गैब वाली चीज़ें हैं जो गैब हैं जिन्हें 5 सेंसेस यानी खवास हमसा से जो है न लगाए ही नहीं जा सकता। कोई ऐसी चीज़ नहीं जिससे इन जो गैबी चीज़ें हैं उनका पता लगाया जा सके या लेबॉर्ट्री टेस्ट किया जा सके। तो उनमें सबसे पहले तो अल्लाह ताला का पर ईमान है, फिर अल्लाह ताला ने जो फरिश्ते बनाए हुए हैं उन पर ईमान है, और फिर जो अल्लाह ताला ने इल्हामी किताबें नाज़िल की उन पर ईमान है, और फिर रसूलों पर ईमान है, और फिर यौम आखरत जबकि इंसान अपने तमाम अमाल का जो है वो हिसाब देगा अल्लाह ताला को, और फिर उन जो फ़ैसला कर दिया जाएगा कि ये लोग जन्नती हैं और ये लोग दोज़खी हैं। ये है यौम आखरत। तो ये जो मुत्तकी हैं वो न सिर्फ इन बातों पर ही ईमान रखते हैं, बल्कि फिर फरमाया कि मुत्तकी वो हैं वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। के वे जो मुत्तकी लोग हैं वो उस पर भी ईमान रखते हैं जो तुम पर उतारा गया, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया, और इससे पहले जो भी खुदा ताला ने उतारा, यानी 1,00,000 करीबन 1,24,000 पैगम्बरों पर जो अल्लाह ताला ने नाज़िल किया, वो तकरीबन सब का सब एक ही जैसा है। चाहे वो जो है ना नबी दुनिया के किसी हिस्से में पैदा हुआ हो, किसी खिते में पैदा हुआ, उन सब का पैगाम जो था वो एक ही था कि यानी जो तुम्हारे इंसान हैं उनका बनाने वाला, उनका पैदा करने वाला एक अल्लाह है, और उसी की इबादत जो है वो हमारा फ़र्ज़ है। ये तमाम मज़ाहिब जो खुदा ताला ने भिजवाए उनका खुलासा कलाम यही है। तो वो जो हैं वो मोहम्मद सल्लल्लाहु पर जो उतारा गया उस पर भी ईमान रखते हैं, और जो उनसे पहले दीगरे अंबिया पर जो है वो उतारा गया उस पर भी वो ईमान रखते हैं। और चूँकि उन्हें पता है कि ये पैगाम बिल्कुल सच्चा है और ये इसमें कभी भी कोई जो है ना चेंज नहीं हुई, जो है ना शरीयत जो आई वो उसमें उनमें जो है वो इर्तिका होता चला गया, लेकिन बेसिक पैगाम जो है वो तमाम अंबिया ने एक ही दिया है। और जब ये देखते हैं कि हर बात जो अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु पर उतारी गई और उससे पहले अंबिया पर उतारी गई वो बिल्कुल सच है, तो फिर उनका यकीन हो जाता है कि जो आखिर में या आखिरी ज़माना में जो उतारा जाएगा वो बिल्कुल सच है, उस पर उनका यकीन हो जाता है। तो यहाँ पर आम जो मुसलमान हैं, जो उलमा हैं,
انہوں نے یہی یہ ترجمے کیے ہوئے ہیں، یعنی وہ قرآن کریم کا یہ ترجمہ کہ اور وہ لوگ جو آپ کی طرف نازل کیا گیا اور جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا سب پر ایمان لاتے ہیں، وہ آخرت پر بھی کامل یقین رکھتے ہیں۔ یہ تقریباً سارے علماء نے، مولانا مودودی ہوں یا کوئی بھی اور ہو، انہوں نے یہی ترجمہ کیا ہوا ہے۔ لیکن جو خدا تعالیٰ کی طرف سے مسیح آیا اور اس نے آ کر بتایا کہ یہ آخرت جو ہے وہ یوم قیامت نہیں، جس دن جزا سزا کا جو ہے نا فیصلہ کیا جائے گا، بلکہ یہ سیاق و سباق سے بنتا ہی یہی ہے کہ جو محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا اور اس سے پہلے جو اتارا گیا اس پر ایمان لاتے ہیں، اور اس ایمان لانے کی وجہ سے انہیں یقین ہو گیا ہے کہ آئندہ بھی جو نازل ہوگا، آئندہ زمانے میں جو نازل ہوگا، وہ اس پر بھی کامل یقین رکھتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، جو غیر احمدیوں نے ترجمہ کیا ہے وہ آخرت یعنی یوم جزا سزا کو بھی ایک یقین بنا دیا ہے، لیکن جو یوم آخرت ہے وہ تو کبھی یقین ہو ہی نہیں سکتا، اسے تو اللہ نے ایمانیات میں رکھا ہوا ہے، وہ تو کبھی بھی جو ہے وہ یقین نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا تو جو مرضی کر لے اس کا کوئی ثبوت نہیں دے سکتا، اور نہ ہی کسی نے جنت دوزخ جا کر دیکھا ہے کہ یہ جنت ایسی ہے اور دوزخ ایسی ہے۔ خدا تعالیٰ نے بالکل اشارے دیے ہوئے ہیں قرآن کریم میں، اور ساتھ ہی یہ کہہ دیا ہے کہ یہ جو ہے وہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہ دنیا میں جو چیزیں ہیں اس کے بارے میں بتایا ہے، لیکن جو حقیقت ہے وہ کسی کو بھی علم نہیں، نہ خدا نے اس کا کسی کا علم دیا ہوا ہے۔ اور یہی ترجمہ جو ہے وہ جماعت احمدیہ نے کیا ہوا ہے کہ وہ لوگ متقی لوگ جو محمد رسول اللہ پر اتارا گیا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور جو اس سے پہلے انبیاء پر اتارا گیا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور اس ایمان کی وجہ سے انہیں وہ مکمل یقین ہو گیا کہ جو آئندہ بھی جو اتارا جائے گا وہ بھی صحیح ہوگا، اور وہی جو ہے اس پر ان کا یقین ہو گیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، جماعت احمدیہ نے یہ ترجمہ کیا ہے جو بالکل لاجیکل ہے، اور سیاق و لحاظ سے بھی یہی بنتا ہے۔ یہ تو بن ہی نہیں سکتا کہ جو تم پر ایمان نازل کیا گیا اس پر بھی ایمان رکھو، اور جو ہے جو اس سے پہلے تم سے جو اتارا گیا انبیاء پر تم اس پر بھی ایمان رکھو، اور پھر آخرت پر بھی ایمان رکھو جب تمہارے جزا سزا ہوگی۔ تو جو ہے نا وہ سیاق و سباق سے بنتا ہی یہی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اتارا گیا اور محمد رسول اللہ سے پہلے جو اتارا گیا وہ اتنا کامل سچا اور حقیقت والا تھا کہ اب ان کو یقین ہو گیا ہے کہ جو آئندہ زمانے میں اتارا جائے گا اس پر بھی وہ یقین رکھتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ ترجمہ جماعت احمدیہ نے کیا ہوا ہے، اور اس ترجمے پر جو ہے وہ 2021 میں جو ہے اسے بین کر دیا گیا کہ یہ ترجمہ اسلام کے جو ہے نا شریعت کے بالکل ہی خلاف ہے، اور اسے جو ہے نا وہ قرآن میں تحریف قرار دے دیا گیا، اور اس تحریف کی وجہ سے ہماری جماعت کے ایک آدمی مبارک ثانی کو جو ہے وہ پکڑ کر اندر کیا گیا، 3 سال ان کو بغیر کسی ٹرائل کے اندر رکھا گیا، اور 2025 میں اس کو سزائے عمر بھر سزا سنا دی گئی۔ یہ اتنا ظالمانہ فیصلہ ہے، اور اس قدر جو ہے یہ دھاندلی ہے کہ کوئی کسی نے بات نہیں سنی کہ بھائی یہ جو انہوں کو جو آپ نے مقدمہ کیا ہے، یہ تو اس وقت انہوں نے یہ جرم، اگر یہ جرم تھا
تو یہ اس وقت جرم نہیں تھا، یہ تو اب بعد میں جرم بنا ہے، اور آپ نے اسے بیک ڈیٹڈ کر کے اس شخص کو پورے اپنی زندگی کی جو ہے نا وہ سزا سنا دی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب میں یہی دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے، یا کوئی لاجیکل اس کا بتائیں کہ یہ ہم جماعت احمدیہ کا جو ترجمہ ہے یہ غلط ہے۔ میں اسی پر اتفاق کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔